سلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين۔ حضرات، آپ نے بڑے بڑے اچھے کلام سماعت کیے ہیں اور تقاریر آپ کو سماعت کرنی ہے۔ آئیے ہم اور آپ سب سے پہلے انتہائی عقیدت و محبت کے ساتھ گنبد خضرا کی جانب لو لگا کر نبی اور آل نبی کی بارگاہ میں ہدیہ درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں۔ پڑھیں بآواز بلند درود پاک، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم، صلو علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ، صلاۃ و سلام علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ مجھے پتا بھی نہیں تھا اس بچے کا آج چہلم کی فاتحہ ہیں، اور حضرت استاد المحترم حافظ و قاری سعید احمد صاحب نے بتایا۔ میرے بھائی، میں لبیک کہتا ہوا حضرت کی آواز پر یہاں آیا ہوں، حضرت کی دعائیں لے کر، اور ان علماء کرام کے قدموں کی خاک اپنے سر کا تاج بنا کر چند منٹ کے لیے آپ حضرات کے سامنے حاضر ہوں۔ محبت سے ایک مرتبہ اور پڑھیں درود پاک، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم، صلو علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ ایک دو اشعار پڑھتا ہوں میرے بھائی، میں بھی محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ، سبحان اللہ، اور مچل کر کہیں یا رسول اللہ، کہ ان کے بیمار سے پوچھو کہ مدینہ کیا ہے، سبحان اللہ، ان کے بیمار سے ارے پوچھو کہ مدینہ کیا ہے، ان کے بیمار سے پوچھو کہ مدینہ کیا ہے، ان کے بیمار سے۔ اور دیکھیں میرے بھائی کیا لکھتا ہے شاعر، کہ میں نے جو مانگا وہ آقا نے مجھے دے ہی دیا، میں نے جو مانگا، محبت سے کہیں یا رسول اللہ، کہ میں نے جو مانگا وہ آقا نے مجھے دے ہی دیا، میں نے جو مانگا وہ آقا نے مجھے دے ہی دیا، اور یہ نہ دیکھا میری تقدیر میں لکھا کیا ہے، یہ نہ دیکھا میری تقدیر میں لکھا کیا ہے۔ درود پاک پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم، صلو علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ، صلاۃ و سلام علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ شاعر لکھتا ہے کہ بے دام ہی بک جائیے بازار نبی میں، بے دام ہی بک جائیے بازار نبی میں، اس شان کے سودے میں خسارے نہیں ہوتے، اور یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے، جھولی میں اگر ٹکڑے
तुम्हारे नहीं होते, झोली में अगर टुकड़े तुम्हारे नहीं होते, और रोशन मेरी किस्मत के सितारे नहीं होते। अरे जब तक के मदीने से इशारे नहीं होते, जब तक के मदीने से इशारे नहीं होते। मेरे दोस्तों, ये माहे मुबारक जो चल रहा है, सरकार सैयदना गौसे पाक की याद का महीना चल रहा है। मेरे बड़े पीर सुल्तानुल औलिया हुजूर सैयदना सरकार गौसे पाक रदियल्लाहु ताला अन्हु की बड़ी 11वीं का महीना चल रहा है। मेरे भाई, आइए दुआ करते हैं पाक परवरदिगार सरकार गौसे पाक के सदके, अल्लाह जो बच्चा दुनिया से इंतकाल किया है हमारे हाजी साहब का, मौला रब्बे करीम उसकी जिंदगी के तमाम कबाइर सगाइर गुनाहों को मुआफ फरमाए। अल्लाह रब्बे करीम सरकार सैयदना गौसे पाक के सदके अपने महबूब के वसीले से अल्लाह रब्बे करीम उस बच्चे को जन्नत में अरफा व आला मुकाम अता फरमाए। अल्लाह रब्बे करीम उसके सय्यात को हसनात में तब्दील फरमाए, और मौला रब्बे करीम उस बच्चे के माँ बाप को, मुतअल्लिकीन को अल्लाह सब्र जमील अता फरमाए, अल्लाह उन्हें सब्र तहम्मुल अता फरमाए। मौला रब्बे करीम उस सब्र पर उन्हें अजर जजील अता फरमाए। मेरे भाई, जो बच्चा हमारे हाजी साहब ने पाला था, अल्लाहु अकबर, अपना बेटा बनाकर, ऐ मेरे भाई, वो बच्चा दुनिया से इंतकाल कर गया है। वो बच्चा चंद सालों चंद दिन हाजी जी के पास रहा, अल्लाहु अकबर, और वो बचपन से रहा हाजी जी के पास, और बचपन से ऐ मेरे भाई, अल्लाहु अकबर, वो बच्चा धीरे धीरे जवान होता गया, परवान चढ़ता गया। इधर हमारे हाजी साहब और हज्जन साहब की अल्लाहु अकबर तमन्नाएं, आरज़ुएं, मुरादें भी जवान होती चली गई। ऐ मेरे भाई, इनके दिल में तमन्नाएं थी, इनके दिल में आरज़ू थी, इनके दिल में ख्वाहिश थी कि हमने जो बेटा अल्लाहु अकबर पाला है, जिस बच्चे को हमने अपना बच्चा बनाया है, अपने बच्चे का दर्जा हमने दिया है, ऐ मेरे भाई, इन्होंने ऐ मेरे भाई उस बच्चे को अल्लाहु अकबर बड़ी प्यार के साथ, बड़ी मोहब्बत के साथ और बड़े जज्बे के साथ पाला था। अब वही बच्चा अचानक से ऐ मेरे भाई इंतकाल कर जाता है। वो अमानत जो अल्लाह ने इनको इनके पास रखी थी, वो अमानत अब अल्लाह ने इनसे वापस ले लिया है। इनसे अल्लाहु अकबर इनके गोद से अल्लाह ने लेकर अपनी बारगाह में बुला लिया है। ऐ मेरे भाई, ये हमारे हाजी साहब का और हज्जन साहिबा का बड़ा इम्तिहान है, बड़ा वक्त है। और ऐ मेरे भाई, कसम खुदा की याद रखना, जब खुदाए पाक किसी का इम्तिहान लेता है तो वो ये नहीं देखता कि किसी की गोद उजल रही है। जब खुदा किसी का इम्तिहान लेता है तो वो ये नहीं देखा जाता उसकी बारगाह में कि किसी के माँ बाप जा रहे हैं। अल्लाहु अकबर, ऐ मेरे भाई, खुदा की बारगाह में ये सब कुछ नहीं देखा जाता है। उसका फैसला अटल है, उसका कानून अटल है। जब किसी की मौत का वक्त आता है, जब कोई अपनी जिंदगी के लम्हात पूरे कर लेता है, जब किसी का वक्त पूरा हो जाता है, तो ना एक सेकंड इधर होता है, ना एक सेकंड आगे, ना एक सेकंड पीछे। फिर अल्लाह के कानून कुदरत के मुताबिक उस बंदे को ऐ मेरे भाई मौत के घाट उतार दिया। बेशक बेशक, नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, मसलकी आला हजरत, नाराए तकबीर, नाराए रिसालत। मगर मैं यहाँ हज्जन साहिबा से और हाजी साहब से अपनी चंद मिनट की गुफ्तगू में इतना बताकर अपनी बात को बहुत जल्द खत्म करूंगा कि कैसा भी वक्त आए दुनिया में, कैसे भी कठिन घड़ी आए, कैसा भी मुश्किल वक्त आए, हमें सब्र का दामन नहीं छोड़ना। क्यों? इसलिए मेरे भाई, आका हुसैन फरमाते हैं, मौला हुसैन का फरमान है, क्या कहते हैं आका हुसैन?
अगर दुनिया में किसी को गम पहुंचे, ये बैठे हमारे देखिए एक चाचा और माशाअल्लाह, इन्हें भी अल्लाह ने एक ही बेटा दिया था और इनसे भी वापस ले लिया। सुने, जब कोई ऐसी मुसीबतों पर सब्र करता है तो उसका अज्र क्या मिलता है, उसका इनाम क्या मिलता है, अल्लाहू अकबर, उसका बदला खुदा की बारगाह से क्या दिया जाता है। देखो आका हुसैन फरमाते हैं, हाजी साहब हमारे यहाँ पर बैठे हैं, मौला हुसैन ने फरमाया कि अगर दुनिया में किसी को गम पहुंचे, कितना भी बड़ा गम पहुंचे, तो वो मेरे गमों को याद कर ले। वो मेरे गमों को याद जब करेगा तो उसके गमों का वजन हल्का हो जाएगा। अल्लाहु अकबर। ऐ लोगो, क्या मैदाने करबला का वो वाक़यात हमारे आपके सामने से नहीं गुजरे हैं? पढ़े तो नहीं है हमने, मगर सुना है हमने। ऐ मेरे भाई, ये उलामा इकराम पढ़ते हैं अहादीसे करीमा, सहाबा की जिंदगियां। ऐ मेरे भाई, नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के नवासों की जिंदगी और ये मुताले करके हमें आपको सुना कर जाते हैं। करबला की जमीन है, करबला की धरती पर आका हुसैन है और आका हुसैन इस्लाम की बका के लिए, इस्लाम की नजरो अशात के लिए, इस्लाम को फरोख्त देने, दीने मुस्तफा को बचाने के लिए, कुरान की हिफाजत के लिए, शरीयत मुस्तफा की हिफाजत के लिए आका हुसैन ने 18 साल का अली अकबर कुर्बान किया है, जैमा का अली असगर कुर्बान किया है, भतीजे हजरत कासिम को कुर्बान किया है। और ऐ लोगों, दुनिया वालों को पैगाम दे दिया है, अगर किसी का बचपन में बेटा इंतकाल करे तो वो गम ना करे, वो आहो फगा ना करे, वो रब की बारगाह में शिकायत ना करे, बल्कि वो मेरे मौला अली असगर को देख ले। और अगर किसी का जवान बेटा इंतकाल कर जाए तो वो मैदाने करबला की धरती पर मेरा अली अकबर देख ले। जब वो अली अकबर की शहादत को याद करेगा, जिसका जवान बेटा इंतकाल किया है, जिस किसी का बचपन में बच्चा इंतकाल कर जाए और वो मेरे जैमा के अली असगर की शहादत को याद करेगा, तो अल्लाह उसे सब्र की दौलत अता, बेशक बेशक, सुभान अल्लाह, उसे सब्र अता करेगा। जी, सब्र अता फरमाएगा। देखे मेरे भाई, और सब्र आप करोगे हाजी साहब और हज्जन साहिबा, तो उसका इनाम तुम्हें मैदाने कयामत में दिया जाएगा। अल्लाहू अकबर। और ये भी सुने लोगो कि अल्लाह छोटी मुसीबत देकर बड़ी से बचा लेता है। बेशक, हक बात है बिल्कुल। छोटी कितनी भी बड़ी मुसीबत आए, हजरत लुकमान ने खुद अपने बेटे को नसीहत की थी, ऐ बेटा, जब कोई मुसीबत आए तो सब्र करना, क्योंकि अल्लाह छोटी मुसीबत देकर बड़ी से बचा लेता। बेशक, कितनी भी बड़ी मुसीबत आए उसको आप बड़ी ना समझें, बल्कि छोटी समझें और उस पर सब्र करें। और जब सब्र करोगे तो उसका अज्र क्या मिलेगा। आए देखें मेरे भाई, मेरी बात खत्म हो रही है और मैं अपनी बात को खत्म यूं करना चाहता हूं कि उलामा इकराम की फहरिस्त बहुत तवील है। इन उलामा इकराम के बयानात हमें आपको समाप्त करने हैं। अब देखें, जो दुनिया के अंदर अल्लाह की बारगाह से अगर मुसीबत आए, इंसान उस पर सब्र करे तो उसका अज्र क्या मिलेगा मैदाने कयामत में। ऐ मेरे भाई, रब की बारगाह का नकीब आवाज देगा, उन लोगों को बुलाएगा मैदाने कयामत में जिन्होंने दुनिया में मुसीबतों पर सब्र किया होगा, खालिस सब्र किया होगा, खालिस सब्र जिन्होंने किया होगा। दो गिरोह आएंगे सब्र करने वाले, एक गिरोह ने सब्र तो किया होगा मगर दुनिया वालों को दिखाने के लिए, तो उन्हें खुदा की बारगाह से दूर कर दिया जाएगा।
اور جنہوں نے خالص صبر کیا ہوگا، خالص صبر، انہیں اللہ کی بارگاہ سے اجر دیا جائے گا۔ اور کیا اجر دیا جائے گا لوگوں؟ آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ جو دنیا کی مصیبتوں پر صبر کرے گا، جو اللہ اکبر دنیا کی بلاؤں پر صبر کرے گا، تو اس کو اللہ میدان قیامت میں بے حساب جنت عطا، بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ، بے حساب جنت عطا کرے گا۔ اور ایسے ہی نہیں، جب وہ صبر کرنے والے میدان قیامت سے گزریں گے، ان کا گروہ میدان قیامت سے گزرے گا، تو اہل قیامت وہاں کے لوگ اللہ اکبر ان لوگوں کو دیکھ کر ان کی عظمت کو، ان کی شان کو، ان کی فضیلت کو وہ کیسے جائیں گے؟ ان کے ہاتھوں میں جھنڈے ہوں گے۔ جس نے ایک مصیبت پر صبر کیا ہوگا اس کو ایک جھنڈا، جس نے 2 پر کیا ہوگا اس کو 2 جھنڈے، جس نے 3 پر اسے 3 جھنڈے، اور وہ لے کر میدان قیامت سے جب گزریں گے تو اہل قیامت سب پوچھیں گے، اے رب تبارک و تعالی، اے رب قدیر، اے پروردگار عالم، یہ کون لوگ ہیں جو اتنی شان کے ساتھ، اس وقار کے ساتھ میدان قیامت سے گزر رہے ہیں اور جنت کی طرف جا رہے ہیں؟ اے میرے بھائی، رب کی بارگاہ میں جب وہ پوچھیں گے، اے اللہ کہ یہ لوگ کیا شہداء ہیں، صدیقین ہیں، صالحین ہیں، یا انبیاء ہیں، یا رسول ہیں، جب یہ پوچھیں گے وہ لوگ تو خدا کی بارگاہ سے آواز آئے گی، یہ کوئی نبی نہیں ہے، یہ شہداء نہیں ہیں، یہ ولی نہیں ہیں، بلکہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کو میں نے دنیا میں مصیبت دی تھی اور اس مصیبت پر انہوں نے صبر کیا۔ اللہ، سب جب بیٹے کی یاد آئے، آپ کو بھی اور حاجی صاحب کو بھی جب یاد آئے، ان بچوں کی ماؤں کو اپنے بیٹوں کی، اکلوتے تھے میرے بھائی، ان کا بھی اکلوتا تھا اور ان کا بھی اکلوتا بیٹا تھا۔ جب کوئی ایک کلی ہوتی ہے نا، تو اس سے نرالی محبت ہوتی ہے نا، ہاں، اس سے نرالی محبت ہوتی ہے۔ تو جب یاد آئے بیٹوں کی، آپ کو کوئی آہو فگا، کوئی شکوہ گلا رب کی بارگاہ میں نہیں کرنا ہے، صرف اتنا کہنا ہے، الحمدللہ الحمدللہ، اے مولا ہم تو تیری رضا پہ راضی ہیں، جس حال میں تو رکھے ہم راضی ہیں۔ اے میرے بھائی، آؤ اب اس وقت ضرورت ہے، لوگوں نمازیں پڑھو، 5 وقتہ نمازی بنو، اپنے رب کی بارگاہ میں دعائیں کرو، اور بالخصوص فلسطین کے مسلمانوں کے لیے دعائیں کرو۔ اے لوگوں، آج فلسطین کے مسلمانوں پر کون سا وقت ہے، کیا ٹائم ہے؟ اللہ اکبر۔ اے لوگوں، آج ہم دن میں پتہ نہیں کتنی نعمتیں اللہ کی کھا رہے ہیں، اور کھانے کے بعد شکر ادا نہیں کر رہے ہیں، 1 نہیں 2 نہیں 3 اور 4 بار، بلکہ بعض تو ایسے ہیں جن کے پورا دن منہ چلتے ہیں۔ اور میرے بھائی، ان فلسطین کے مسلمانوں کے پاس آج کھانے کے لیے اناج کے دانے کو وہ ترس رہے ہیں، پانی کے لیے کلپ آئے ہیں موبائلوں پر، تو ہم نے دیکھے ہیں ننھے بچے، اللہ اکبر، وہ ٹنکیاں ٹوٹیاں کھول کر لوگوں کو دکھا رہے ہیں کہ لوگوں دیکھو ہمارے پاس پینے کے لیے پانی بھی موجود نہیں ہے، ایک چھوٹے برتن میں تھوڑا سا کھانا ہے، اور اس کھانے کو 1 2 نہیں بلکہ 10 بچے کھا رہے ہیں۔ اور اے میرے بھائی، اس پر بھی ان کا کوئی شکوہ نہیں ہے، کوئی گلہ نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے لوگوں، وہ اپنے مولا کی رضا پہ راضی ہیں، اپنے خدا کی رضا پہ راضی ہیں۔ انہوں نے کہہ دیا ہے کہ آ ظالم تو تیر آدما ہم جگر
سبحان اللہ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، مسلکی اعلی حضرت محفل ایصال ثواب جناب قاری تیم الدین صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ جی بہت اچھا، سبحان اللہ۔ بھائی دعائیں کرو ان مسلمانوں کے لیے، اللہ اکبر، حق ہے آپ کا دعا کرنا۔ جی بے شک۔ آپ کچھ نہیں کر سکتے تو 5 وقتہ نمازیں شروع کر، اب بھی نہیں پڑھو گے آپ؟ جہاں مسلمانوں کی کثرت ہے، کثرت، ان کے ساتھ ظالم شیطانیت کا ننگا ناچ ناچ رہے ہیں۔ تم تو یہاں کثرت میں بھی نہیں ہو، بہت قلیل ہو، بہت قلیل ہو۔ کہیں اللہ اکبر ہم پر بھی وہ دن نہ آ جائیں۔ عملیاں سے میرے بھائی توبہ کریں ہم رب کی بارگاہ میں۔ میں نے آیت کریمہ پڑھی تھی، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو سچوں کے ساتھ، اور وکونوا مع الصادقین، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ میرے بھائی آج لوگ کہتے ہیں سچے دنیا میں نہیں ہیں، نہیں، سچے آج بھی موجود ہیں جن کے دم سے یہ دنیا ٹکی ہے۔ اگر دنیا سے سچے ختم ہو جائیں تو یہ دنیا کا تختہ پلٹ جائے گا۔ لوگوں سچے آج بھی دنیا میں موجود ہیں، ہمیں انہیں تلاشنا ہے، ان کے دامنوں کو پکڑنا ہے۔ آؤ اللہ والوں کی بارگاہ میں چلے جاؤ۔ کسی نے کہا ہے روشن جہاں میں نام ہے پیران پیر کا، بگڑی بنانا کام ہے پیران پیر کا، اور افضل ہے جیسے نبیوں میں پیارے مصطفیٰ، ولیوں میں وہ مقام ہے پیران پیر کا، ولیوں میں وہ مقام ہے پیران پیر کا۔ اور منکر نکیر قبر سے یہ کہہ کے چل دیے، سونے دو یہ غلام ہے پیران پیر کا۔ جو میں نے کہا اپنے سنا، لا علمی کم علمی کی بنیاد پر غلطیاں خامیاں ہوئی ہوں، اللہ اپنے حبیب کے صدقے معاف فرمائے۔ کلمہ شریف کا ورد کر لیں، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام